हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह, कि मेरी गवाही मेरी शहादत मदीने वाले के हाथ में है। मेरी नमाज़ों मेरी जन्नत मदीने वाले के हाथ में है। मेरी मिल्लत की बेटी, मैं तेरी आबरू बचाने जरूर आता, मैं तेरी आबरू की हिफाजत करने जरूर आता, मगर जालिमों ने मेरे हाथों में हथकड़ियां डाल दी है। इस मिल्लत इस्लामिया पर, इराक पर हर चहार जानिब से दुश्मनाने इस्लाम ने हमला कर दिया है। सारी फौज को हमने बॉर्डर पर लगा दिया है। अब मेरे पास फौजी अफराद नहीं है कि तेरी आबरू को बचाने के लिए भेजे। मेरी बेटी मुझे माफ कर देना, मेरी बहन मुझे माफ कर देना। अल्लाहु अकबर कबीरा। अमीरुल मोमिनीन ये कह रहे हैं, खलीफतुल मुस्लिमीन ये कह रहे हैं। 19 अराकीन सल्तनत में बैठने वाला एक 18 साल का नौजवान बैठा है। अमीरुल मोमिनीन की मायूसी को देख कर वो खड़ा हुआ और कहा, हुजूर, इन साहिबाने फजलो कमाल के दरमियान शायद मुमकिन है मेरी बात की हैसियत तूती से ज्यादा, कारखाने में तूती की से ज्यादा ना हो, मगर मुझे भी अपनी बात कहने का हक दिया जाए। गुस्ताखी की माफी, जाबख्शी की इजाजत हो तो मैं भी कुछ अर्ज करना चाहता हूँ। खलीफतुल मुस्लिमीन ने कहा, कहो कहो, हम इस्लाम के मानने वाले हैं, हम छोटा बड़ा नहीं देखते, हम बात का वजन देखते हैं। जरा बताओ तो सही क्या बात है। 18 साल का नौजवान खड़ा हुआ है और खड़े होने के बाद उसने कहा है, अमीरुल मोमिनीन, ऐसा नहीं हो सकता कि हमारी कोई बहन अपनी आबरू की हिफाजत की हमें दावत दे और हम फौज न होने का उज्र पेश करके हाथ पे हाथ धरे बैठे रहे। ऐसा मुमकिन नहीं होगा। अल्लाह की कसम, मेरी बहन ने आवाज दिया है, इराक से तनहा मुझे जाना पड़े तो मैं जाऊंगा और अपनी बहन की आबरू बचा के लाऊंगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत औलिया कॉन्फ्रेंस, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अमीरुल मोमिनीन रोने लगे। खलीफतुल मुस्लिमीन की आंखों से आंसुओं की बरसात हो रही है और फिर गुलगीर अंदाज में कहा है, ए मेरी मिल्लत के शहजादे, अगर तू फौज इकट्ठा कर सकता है तो फौज का इंतजाम तू कर, असलहा जात और असद का इंतजाम मैं करूंगा। चंद दिन की मोहलत लिया है और फिर 12,000 का लश्कर जर्रार 18 साल के नन्हे मुजाहिद ने इकट्ठा किया है। रसद और असलहेजात खलीफतुल मुस्लिमीन ने मुहैया करा दिए हैं वादे के मुताबिक। अब एक 18 साल का नौजवान इराक से चलता है और श्रीलंका की धरती पर अपनी बहन की आबरू बचाने के लिए दीबल मौजूदा कराची में लंगर अंदाज हो जाता है, वहां खेमा नस्ब कर देता है। अल्लाहु अकबर, ये 18 साला मुजाहिद कोई और नहीं था। तारीख इसे मोहम्मद बिन कासिम के नाम से जानती है। तारीख इसे मोहम्मद बिन कासिम के नाम से जानती है। तारीख इसे मोहम्मद बिन कासिम कहती है। राजा दाहिर ने अपने बेटे भीम सिंह को 80,000 का लश्कर जर्रार दिया है और मोहम्मद बिन कासिम के मुकाबले के लिए भेज दिया है। देबल के मैदान में अल्लाहु अकबर 12,000 रसूलुल्लाह के कफर बरदोश और कफन बरदोश मुजाहिद मौजूद हैं। सामने 80,000 का लश्कर जर्रार मौजूद है। यलगार होती है, तसादुम होता है, लड़ाई होती है, जंग होती है। करीब था कि किल्लत तादाद की बुनियाद पर मुसलमान मगलूब हो जाएं, नाकाम हो जाएं, हजीमत उठा बैठे, शिकस्ते फास से हम किनार हो जाएं, मगर नूरे खुदा है कुफ्र की हरकत पे खंडजन फूकों से ये चराग बुझाया न जाएगा। अल हक को यालू वला युला अलैह, इस्लाम तेरी नब्ज न डूबेगी हश्र तक, तेरी रगों में खून है रवां 4 यार का। अल्लाह अकबर, इंतजाम फरमाता है अल्लाह। मुसलमान हारने की कगार पर है, मगर आलम यह है कि सूरज गुरूब हो जाता है। दस्तूरे जंग के मुताबिक जंग बंद हो जाती है। दुश्मन की फौज अपने खेमे में, मुसलमानों की फौज
غریب الوطنی کے عالم میں، مسافرت کے عالم میں، اپنے صحیح مسکن سے بہوطن اصلی سے بہت دور کراچی کی دھرتی پر خیمہ زن ہے، اپنے خیمے میں آ جاتی ہے 18 سال کا ننھا مجاہد۔ میرے نوجوانوں، میں تمہیں مخاطب کر رہا ہوں، تمہارا غلام، تمہارا خادم، تمہاری سوئی ہوئی فکروں کو، خوابیدہ جذبات کو بیدار کرنا چاہتا ہے۔ خدا کرے شاہ عبداللطیف کی چوکھٹ کی بھیڑ تمہاری زندگی کا سرمایہ ہو جائے اور تمہاری رگوں میں دوڑتا ہوا منجمد خون، اس کے اندر حرارت ایمانی پیدا ہو جائے تو تم ان کے سچے دیوانے بن جاؤ۔ میرے عزیز ذرا توجہ کرو، تھوڑا پانی پلا دیجیے، درود شریف پڑھ۔ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تم سلام علیکہ یا رسول اللہ۔ صلی اللہ تعالی 18 سالہ مجاہد محمد بن قاسم میدان میں لڑتی ہوئی فوج کو ایک بلند ٹیلے سے دیکھ رہا تھا۔ فوج اپنے کمرے میں آئی ہے تو کمانڈر ان چیف ہے، 18 سال کا نوجوان ہے مگر پوری فوج کی سربراہی کر رہا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت اولیاء کانفرنس، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ 18 سال کا نوجوان ہے، اس نے ملاحظہ کیا تھا اپنی فوج کو کہ فوج ہارنے والی ہے، بے قرار ہے، بے چین ہے، اضطرابیوں میں ہے، لیٹتا ہے، سکون نہیں ملتا، رات کے سناٹے میں اٹھتا ہے، کمان سے میان سے تلوار نکالتا ہے اور سوچتا ہے چلو فوجیوں کا معائنہ کیا جائے، میرے فوجی کیا کر رہے ہیں۔ محمد بن قاسم رات کے سناٹے میں ایک خیمے کے قریب گیا ہے، تلوار سے اس نے خیمے کا پردہ ہٹایا ہے۔ تصور یہ تھا کہ پورا دن مجاہد میدان کارزار میں لڑتا رہا ہے، ہاتھ چھل ہو گئے ہوں گے، بدن ٹوٹ ٹوٹ کے چور چور ہو چکا ہوگا، قوت بشری جواب دے چکی ہوگی، اب یہ خواب غفلت میں ہوگا، سین چین کی نیند سو رہا ہوگا، تھکاوٹ کی نیند سو رہا ہوگا، تھکاوٹ کی وجہ سے یہ آگوں سے نیند میں ہوگا۔ تصور اس کا یہی تھا مگر اس کی حیرت و استعجاب کی انتہا نہ رہی جب اس نے پردہ ہٹایا ہے تو کیا دیکھا، وہ مجاہد جو پورا دن میدان کارزار میں تلوار چلاتا رہا اور لڑتا رہا، رات کا سناٹا ہے تو وہ چین کی نیند نہیں سو رہا ہے، مصلی بچھا ہوا ہے، سر سجدے میں ہے اور اپنے خدا سے کہہ رہا ہے اے میرے مولا، تو جانتا ہے کہ ہم اتنی دور سے اقتدار کے لیے نہیں آئے ہیں، طاقت کے لیے نہیں آئے ہیں، کرسی کے لیے نہیں آئے ہیں، جاہو حشم کے لیے نہیں آئے ہیں، مولا تو جانتا ہے کہ ہم اپنا وطن چھوڑ کر اپنی ملت کی ایک بہن کی آبرو بچانے اور اعلائے کلمہ حق کے لیے آئے ہیں۔ مولا آج ہم ناکامی سے ہم کنار ہونے والے تھے، مولا کل اتنی ہمت عطا کر دے، بازوؤں میں اتنی قوت عطا کر دے کہ وہ پیشانیاں جن کے سجدے آوارہ ہو چکے ہیں یا تو وہ پابندے سجدے خدا ہو جائے، تیرے سجدے کے پابند ہو جائے، اور یا تو ان سروں کو ان کے جسم پر رہنے کا حق نہیں۔ یہ جذبات مچل رہے ہیں۔ محمد بن قاسم دیکھتا ہے اور دیکھنے کے بعد رونے لگتا ہے، پردہ چھوڑتا ہے، آگے بڑھتا ہے، دوسرے خیمے کا پردہ ہٹایا، پھر وہی تصور ہے، پھر وہی گمان ہے کہ فوجی سو رہے ہوں گے، مگر جاتا ہے تو کیا دیکھتا ہے، قرآن کھلا ہوا ہے، فوجی کی آنکھوں میں آنسو ہے، قرآن پڑھ رہا ہے اور کہتا ہے مولا تجھے اس مقدس کلام کی قسم ہے، اے بار الہ کل میدان کارزار میں جب ہم آ جائیں تو مولا مجھے اتنی طاقت عطا فرما، مجھے اتنی ہمت عطا فرما، مجھے اتنی قوت عطا فرما کہ بار الہ دشمن کا جو حملہ ہو، دشمن کا جو کچھ بھی حملہ ہو، وہ نشانہ اور اس کا ضرب ہماری پیٹھ پر نہ ہو، اگر اس کا کوئی ضرب آئے تو ہمارے سینے پر آئے، تاکہ زمانہ ہمیں یہ تانا نہ دے کہ محمد کے دیوانے بزدل ہوا کرتے ہیں، ان کے تیر آئے تو ہمارے سینے ان کے لیے حصار بن جائے، تاکہ زمانہ یہ کہے نبی کا دیوانہ اپنے نبی سے جتنا پیار کرتا ہے اپنی جان سے بھی اتنا پیار نہیں کرتا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت اولیاء کانفرنس، حضور سید اکمل میاں شاہ صاحب قبلہ، حضرت علامہ مفتی حنیف صاحب قبلہ،
नारे तकबीर, नारे रिसालत। अल्लाह अकबर। छोड़ दिया पर्दे को, आगे बढ़ा, दूसरे की तरफ हटाया है पर्दे को। तसव्वुर वही है, गुमान वही है कि ये भी सो रहा होगा, मगर जब जाता है तो देखता है वो तलवार लिए है, पत्थर पे उसे रगड़ रहा है, ज़बान पर दुरूद शरीफ के नगमात जारी हैं, और वो कहता जा रहा है, बारे इलाह हम तादाद में कम हैं, लेकिन मौला तू नियतों पे आगाह है, तू अलीमुम बिज़ाति सुदूर है मेरे मौला। तू जानता है कि हम यहाँ अपने किसी जाती मकसद के लिए नहीं आए, एलाए कलमे हक के लिए आए हैं, कुफ्र की इन वादियों में सदाए हक को बुलंद करने के लिए आए हैं। ए बारे इलाह मेरी मदद फरमा, करम की बारिशें फरमा, कुव्वत बाजू में ताकत अता फरमा। मोहम्मद बिन कासिम ने यह मंजर देखा है, छोड़ा है पर्दे को, बुलंद टीले पर पहुंचा है, ऐलान किया है फौजी इकट्ठा किए जाएं। चश्मे जदन में सारे फौजी इकट्ठा हो गए, गोया की फौजियों में से कोई फौजी दिन भर मैदान में लड़ने के बाद रात में ख्वाबे गफलत में नहीं है, चैन की नींद नहीं सो रहा है, हर कोई मुस्तरिब है, हर कोई बेकरार है, हर कोई करवटें बदल रहा है। सब उठ के अपने कमांडर इन चीफ की बात मानकर इकट्ठा हो गए। अब सन्नाटे के आलम में मोहम्मद बिन कासिम का एक नारा शेराना गूंजा है, और उसने बड़ी इस्तेहकाम के साथ और मजबूती के साथ कहा है, ए मेरे वफादार साथियों सुनो, कल तक के हमें फतह शिकस्त का यकीन नहीं था, जाने क्या मामला होता, लेकिन मैं तुम्हें इस बात की जमानत देता हूं कि कल जब मैदान कारजार में तुम जाओगे, तुम बाद में जाओगे, फरिश्ते इस्तिकबाल के लिए पहले मौजूद होंगे। ज़बाने हाल से किसी ने कहा होगा, वहां की पहाड़ियों ने पूछा होगा, मोहम्मद बिन कासिम इतना बड़ा दावा कैसे कर रहा है, तो मोहम्मद बिन कासिम ने जवाब दिया होगा, हमने अपने फौजियों का किरदार रसूलुल्लाह के सहाबियों जैसा देख लिया है, इसलिए अल्लाह की मदद का यकीन हो गया है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, वलमाए अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अल्लाह अकबर। ये वो 18 साल का मुजाहिद है। आज 16 साल के बच्चे को, 18 साल के बच्चे को पेशाब करने का भी शऊर नहीं है, वजू करने का भी तरीका नहीं है, गुस्ल का तरीका नहीं है, उसे किसी से सलाम किया जाए या ना किया जाए ये भी पता नहीं है। कब बेदार होगे, कब इन उलमा के करीब आओगे, कब इन मशाइख की चौखट पे आकर अपने जानो माल का सौदा करके अपनी अमली जिंदगियों के अंदर निखार पैदा करोगे। याद रखो मेरे भाइयों, अगर तुम्हारी बदअमली का यही आलम रहा तो फुटबॉल बना दिए जाओगे, फिर तुम्हारी दास्तां तक न होगी दास्तानों में। अगर चाहते हो कि एक हसास कौम की तरह, एक बावकार कौम की तरह हिंदुस्तान में जिंदा रहो, तो दामन रसूल को हाथों में मजबूती से थाम लो। उनके जो हम गुलाम थे, खल्क के पेशवा रहे, उनसे फिरे जहां फिर आई कमी वकार में। जब तक कि उनके गुलाम थे, दुनिया पे हुक्मरानी करते थे, उनकी सीरत को छोड़ दिया है तो गुलामी का तौक हमारी गर्दनों की जीनत बन गया। उठो मेरे बेटो, मेरे भाइयों, तुम इल्म नहीं हासिल करते, तुम अगर तरक्की करना चाहते हो तो कोई साइकिल का पंचर जोड़ना सीखता है, किसी के हाथों में मोटर मैकेनिक होने का रिंच है, कोई सिलाई मशीन चलाता है, कोई भंगार की दुकान किए हुए है। जिंदा कौमों की अलामतें ये कारोबार नहीं है। याद रखिए, कौमों की तकदीर पंचर जोड़ने वाली रिंच से नहीं, कलम से लिखी जाती है। मुझे अफसोस है, दुनिया के तमाम मज़ाहिब का हुजूर मुताला किया जाए, किसी भी मजहब में कलम की वो हैसियत बयान नहीं की गई, कलम की कोई फजीलत नहीं बयान की गई, कलम की कोई अजमत नहीं बयान की गई, मगर उन कौमों के बच्चों के हाथों में कलम है। अफसोस वो मुसलमान जिसकी मुकद्दस किताब कुरान में पूरी सूरह कलम मौजूद है, उसके बच्चों के हाथों में कलम के बजाय साइकिल का पंचर जोड़ने वाला रिंच है। याद रखो मेरे बेटो, मेरे भाइयों, मेरे जवान दोस्तों,
قوموں کی تقدیر قلم سے لکھی جاتی ہے. ایک قلم بہکتا ہے پوری قوم بے قرار ہو جاتی ہے. ایک قلم بہکا ہے طلاق ثلاثہ کے مسئلے میں پوری قوم مضطرب ہے. بہنیں احتجاج کر رہی ہیں, بیٹیاں احتجاج کر رہی ہیں. اللہ اکبر. جب قلم بہکتا ہے تو کوئی قاسم ناناتوی بنتا ہے, کوئی اشرف علی تھانوی بنتا ہے, رشید احمد گنگوہی بنتا ہے. قلم بہکتا ہے تو نہ جانے دنیا کے کتنے غداران نبوت بنتے ہیں. اور قلم جب سنورتا ہے تو امام احمد رضا بنتا ہے اور یہ کہتا ہے کل کے رضا ہے خنجرے خوخار برقبار, آدھا سے کہہ دو خیر منائے نہ چرسرے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. سبحان اللہ. اٹھو اٹھو, نبی کی سیرت کو اپناؤ, نبی کا کردار اپناؤ اور اپنا سماج اسلامی سماج بناؤ. اسلامی سماج. آپ بور ہو رہے ہیں لگتا ہے, بور ہو رہے ہیں. پورا مجمع ذرا بتائے ہاتھ اٹھا کے. ماشاءاللہ سن رہے ہیں نا؟ الحمدللہ الحمدللہ. بس 10-15 منٹ اور مجھے برداشت کر لیجئے, اس کے بعد جناب کلیم دانی صاحب اور زین العابدین صاحب 10 منٹ ہے نا, 10 منٹ مجھے اور مستعد. میرے بیٹوں, میرے بھائیوں, سماج آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ اسلام معجزے سے پھیلا ہے, اسلام کرامات سے پھیلا ہے. توجہ توجہ, ادھر ذرا دیکھیں. یہ مدارس کے طلبہ خاص طور پر, میں جانتا ہوں ہو سکتا ہے آپ میں سے بہت سارے لوگ مجھ سے زیادہ صاحبان فضل و کمال, ان کے لیے شاید یہ اعادے کا حکم ہو, اعادے کی طرح ہو, آموختہ کی طرح ہو. لیکن ہم میں سے بہت سارے بھائی مذہبی وہ اسلامی سماج جو رسول اللہ نے دیا تھا اس سے کوسوں دور نظر آتے ہیں. وہ اسلامی سماج نہیں نظر آتا. میں مانتا ہوں کہ معجزے کا میں عقیدہ رکھتا ہوں, معجزہ برحق ہے. کرامت کا میں عقیدہ رکھتا ہوں, کرامت برحق ہے. مگر میرے بھائیوں سنو, اسلام معجزوں سے نہیں پھیلا ہے. ہاں, شق القمر ہوا, رجت شمس ہے. کتنے لوگ ایمان لائے ہیں ان معجزات کو دیکھ کر؟ تاریخ بتاتی ہے بہت تھوڑے لوگ ہیں جنہوں نے ایمان قبول کیا ہے. اور میں اگر ترقی کر کے کہوں تو یہ کہنے کا مجھے حق ہے کہ اگر یہ روایت صحیح ہے تو جس ہاتھ پر معجزہ ہوا حضور وہ خود ایمان نہیں لایا. ابو جہل کے ہاتھ پر کنکریوں نے کلمہ پڑھا تھا مگر ابو جہل ایمان نہیں لایا. یہ معجزہ ہے, یہ نبی کا معجزہ ہے کہ جس کے ہاتھ پر صادر ہو رہا ہے وہ خود ایمان نہیں لا رہا ہے مگر یہ نبی کا کردار ہے. مکہ میں رہنے والی وہ بوڑھی عورت ہے, قرآن کی تاثیر سے اس کا دل قیمے کی طرح اندر اندر گھٹ رہا ہے, چکنا چور ہو رہا ہے. قرآن بڑی پرتاثیر ہے. بات دوسری طرف چلی جائے گی. آج پوری دنیا میں قرآن کے خلاف جو واویلا ہے, کل اگر کفاران مکہ نے مکہ کی ہر شاہراہ پر اپنے نمائندے بٹھا کے اور یہ کہا تھا محمد ابن عبداللہ کے پاس مت جانا, ان کا کلام مت سننا, وہ ساحر ہیں, شاعر ہیں, مجنون ہیں, جادوگر ہیں, اپنا دین کھو بیٹھو گے. لوگ کل بھی قرآن کی تاثیر سے پریشان تھے, اس لیے قرآن کو سننے اور پڑھنے سے روکتے تھے. زمانہ آج بھی قرآن کی تاثیر سے پریشان ہے, اس لیے وہ قرآن کے خلاف واویلا کر رہا ہے. اور وہ مقدس کتاب جس میں امن و آشتی کا پیغام ہے اسے ٹیررزم کا درس دینے والی اور دہشت گردی کا درس دینے والی کتاب کے نام سے تعبیر کیا جا رہا ہے. ایک الگ عنوان ہے, میں کبھی اور ذکر کروں گا. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں میرے بھائی, ایک معجزہ ہے جس پہ ہاتھ پر ہو رہا ہے وہ ایمان نہیں لایا ہے. یہ نبی کا کردار ہے. ضعیفہ مکے سے سامان کو سمیٹا ہے اور قرآن کی تاثیر سے ڈر
کر کے مکے کے باہر ہے، اٹھا کے رکھ دیا ہے سامان کی گٹھری کو، مگر اب اٹھانا چاہتی ہے تو ضعف ہے، نکاہت ہے، کمزوری ہے، قوائے بشری جواب دے چکے ہیں، اٹھا نہیں سک رہی ہے۔ اتنے میں کیا دیکھتی ہے، سامنے سے ایک جوان چلا آ رہا ہے، قریب آیا، بوڑھی عورت نے بلایا، بیٹا ادھر آ، میرا یہ سامان اٹھا دے۔ آنے والے جوان نے سامان اٹھایا ہے۔ تاریخ اور زمانہ یہ سوچ رہا ہے یہ گٹھری بوڑھی عورت کے سر جائے گی یا اس جوان کے سر پہ سجے گی، مگر تاریخ حیرت سے منہ چھپا لیتی ہے کہ وہ گٹھری اٹھانے والے جوان کے سر پہ ہے، بوڑھی عورت کا سر خالی نظر آتا ہے، اور جوان پھر شفقت سے کہہ رہا ہے ماں بتا کہاں تک کے پہنچانا ہے۔ ماں نے اشارہ کیا وہ منزل ہے، راستے میں چل رہی ہے بوڑھی عورت ساتھ ساتھ، جوان جا رہا ہے ساتھ ساتھ، راستے میں کہہ رہی بیٹا تم نے سنا ہے مکے میں ایک محمد ابن عبداللہ پیدا ہوئے ہیں، وہ اپنے آپ کو نبی کہتے ہیں، رسول کہتے ہیں، وہ کوئی کتاب پڑھتے ہیں جس کتاب کی تاثیر کا یہ عالم ہے کہ ان کا دشمن بھی اسے سن لیتا ہے، قتل کرنے جاتا ہے، مگر محبتوں کی تلوار سے خود قتل ہو جاتا ہے۔ عمر گیا تھا بڑے غرے کے ساتھ کہ قتل کر دیں گے، مگر جب پہنچا ہے اور قرآن سنا ہے تو محمد رسول اللہ کی محبت کی زلفوں کا چیر ہو گیا ہے اور کلمہ طیبہ پڑھ لیا ہے، اللہ اکبر کبیرہ۔ وہ بوڑھی عورت کہہ رہی ہے ان کا کلام جو سنتا ہے انہی کا ہو جاتا ہے۔ بیٹا سنو سنو، میں اسی ڈر سے بھاگ کے آئے ہوں، میرے شہزادے تم ان کے قریب نہ جانا ورنہ باپ دادا کا دن چھوڑ بیٹھو گے۔ چلتی جا رہی ہے اور سمجھاتی جا رہی ہے، جوان مسکراتا جا رہا ہے، اللہ اکبر، یوں مسکرائے جان سی کلیوں میں پڑ گئی، یوں لب کچھا ہوئے کہ گلستہ بنا دیا۔ منزل آئی، بوڑھی عورت نے کہا یہی مقام ہے، یہی منزل ہے۔ جوان نے سر سے گٹھری اتاری ہے، رکھ دیا ہے، اچھا ماں اجازت ہے۔ بوڑھی عورت نے اجازت دیا، جوان تھوڑی دور پہنچا ہے، بوڑھی عورت سوچنے لگی میں کتنی عجیب عورت ہوں، اتنے بڑے محسن کو جس نے میرا اتنا عظیم کام کر دیا ہے، مجھے مصیبت سے بچا لیا ہے، میں نے اس کا نام تک نہ پوچھا، عجیب عورت ہوں، میں نے اپنے محسن کا نام تک نہ پوچھا۔ آواز دیتی ہے جوان ادھر آ ادھر آ، جوان پلٹتا ہے، تصور غالباً یہ ہوگا شاید کوئی اور کام ہے ماں کو، بوڑھی عورت کو، میں جا کے اس کو پورا کر دوں، اللہ اکبر۔ مگر جوان جب قریب آیا ہے، قریب آنے کے بعد بوڑھی عورت نے کہا بیٹا میں بڑی عجیب ہوں، تو نے اتنا بڑا احسان کیا، بیٹے میں نے تیرا نام تک نہ پوچھا، بیٹے ذرا نام تو بتا دے تیرا نام کیا ہے۔ جوان مسکرایا ہے، لبھائے ناز میں حرکت ہوئی ہے اور فرمایا ماں پورے راستے جس محمد کا تذکرہ تم کر رہی تھی وہ کوئی اور نہیں میں ہوں۔ اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، واہ واہ، وہ کوئی اور نہیں ہے میں ہی ہوں، وہ محمد کوئی اور نہیں، مجھے ہی کیوں کہتے ہیں محمد تم ہی ہو؟ کہا ہاں ماں میں ہی ہوں۔ کہا پھر دیر کیا کرتے ہو، ہاتھ پھیلاؤ، پڑھتی ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ بوڑھی عورت نے تاریخی جملہ کہا تھا جس کا کردار اتنا اچھا ہو وہ کبھی جھوٹا نہیں ہو سکتا، وہ کبھی جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ یہ نبی کا کردار تھا جس نے اسلام کو فروغ بخشا ہے، جس نے اسلام کو ترقی دی ہے۔ اے ہندوستان میں رہنے والوں، یہاں مردہ دلی کے ساتھ تمہیں رہنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ خواجہ کا ہندوستان ہے، ہمارے مہاراجہ کا ہندوستان ہے، یہاں زندہ دلی کے ساتھ رہو۔ یہ ہم نے اسے کسی سے بھیک میں نہیں پایا ہے، اس کے کण کण میں، اس مٹی کے ذرات ذرات میں رسول اللہ کے نام لینے والے سچے مجاہدین اسلام کے خون کی بوندیں شامل ہیں۔ اور سنو، وہ تاریخ جانتے نہیں جو یہ کہتے ہیں مسلمان عرب سے آیا ہے، عرب چلا جائے، تاریخ انہوں نے پڑھی نہیں ہے۔ عرب ہمیں بھیجنے کی بات کرتے ہو، تم اتنے سے ہندوستان کی بات کرتے ہو، ہم اتنے ہندوستان کی بات کرتے ہیں جس کی سرحدیں کابل سے لگی ہوئی ہیں، جس میں شری لنکا ہے، جس میں موجودہ بنگلہ دیش ہے، جس میں برما شامل ہے، اتنا بڑا ہے، اور موجودہ پاکستان بھی شامل ہے۔ ہم اتنے بڑے ہندوستان کی بات کرتے ہیں، تم کہتے ہو ہم عرب سے آئے ہیں چلے جائیں۔ غلط! دنیا کا سب سے پہلا
इंसान अरब में नहीं आया था, इराक में नहीं आया था, मिस्र में नहीं आया था, शाम में नहीं आया था। दुनिया का सबसे पहला इंसान इसी हिंदुस्तान में आया था, जिसे आदम कहते हैं, वो भी मुसलमान था। जिंदाबाद, वाह वाह वाह, माशाअल्लाह, वो भी मुसलमान था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह। ये हिंदुस्तान, इस पे सबसे पहले आने वाला एक मुसलमान है। ये पूरी हमारी जागीर है, हम हिंदुस्तानी मुसलमान हैं। और सुनो, हम ये जो कहते हैं कि हमें हिंदुस्तान के जर्रे जर्रे से प्यार है, हम किसी से डर के नहीं कहते हैं। किसी के फौजियों में और किसी की गोलियों में इतनी ताकतें नहीं हैं कि हमको हक कहने से रोक सके, या हम कोई बात मुदाहनत के तौर पर या तकैयाबाजी के तौर पर कहते हुए नजर आए। अरे ये इनका हाल ये है कि कल तक कहते थे 56 इंच का सीना है हमारा, एक भी दहशतगर्द हमारी सीमा पार नहीं कर पाएगा। मगर 4 साल हो रहे हैं, रोज दहशतगर्द सीमा पार कर रहे हैं। मैं कहना चाहूंगा हिंदुस्तान के अराकीन सल्तनत से और हिंदुस्तान की बड़ी बड़ी कुर्सियों पर बैठने वाले लोगों से कि तुम्हारी फौजें अगर पाकिस्तानी दहशतगर्दों को रोक नहीं पा रही है तो हटा लो अपनी फौजों को, ख्वाजा की इस फौज को लगा दो। कसम खुदा की कोई एक दहशतगर्द नहीं आ सके। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने गरीब नवाज, ख्वाजा का हिंदुस्तान, वाह वाह वाह, जिंदाबाद। ये किसी और का नहीं, ये हमारा हिंदुस्तान है, हमारे बाप दादा का हिंदुस्तान है। इसे हमने भीख में नहीं पाया है, बड़ी कुर्बानियां रही हैं हमारी। और जानते हो, अजाने बंद कर दो, सजदे रोक दो। अल्लाह, अजाने कहीं और की थोड़ी हैं। दुनिया में अजान अगर सबसे पहले कहीं गूंजी है तो वो मक्का और मदीना नहीं है, वो यही हिंदुस्तान है जहां सैयदना आदम ने सबसे पहले अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद की है। और जहां अल्लाह को सबसे पहला सजदा किया गया वो भी मक्का और मदीना की धरती नहीं, वो हिंदुस्तान की धरती है। और जहां खाने काबा का सबसे पहला जाहिर जहां से गया है वो कोई दुनिया की और जगह नहीं है, वो भी यही हिंदुस्तान है जहां से जाने वाला आदम खाने काबा की ज़ियारत को जा रहा है, वो सबसे पहला इंसान है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह। ये हिंदुस्तान हमारा है। यहाँ मुर्दा दिली के साथ मत जियो, जिंदा दिलों के साथ जिया करो। और मोमिन तो कभी मुर्दा दिली के साथ जीता ही नहीं है, वो खौफ के साए से भागता है, वो खौफ के साए में जिंदगी नहीं गुजारता। अल्लाह की कसम, मैं आखिरी बात कहूँ और आपसे रुखसत हो जाऊँ, वक्त काफ़ी हो रहा है। मोमिन तो हमेशा खौफ के साए से हटकर वो पुरअमन जिंदगी गुजारता है और दूसरों को पुरअमन जिंदगी देने की बात करता है। अल्लाह अकबर। जानते हो मुसलमान कभी किसी से डरता क्यों नहीं है? जानते हो उसकी वजह? आप जानते हो या नहीं, आपका दुश्मन ज़्यादा अच्छी तरह जानता है। इस उन्वान पे मैं कभी और तफसीली गुफ्तगू करूँगा। मैं फिल वक्त जो कह रहा हूँ उसे समाअत करिए। आप नहीं जानते हैं मगर वो जानता है कि ये मुसलमान, इस कौम को मिटाना आसान नहीं है, इसलिए कि ये कौम तो मरने से डरती नहीं। वाह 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 वाह। अरे पूरा मजमा का होना जिंदा दिली के साथ यार। हम डरते हैं क्या मौत से? अल्लाह की कसम कभी नहीं डरते। हमें अपनी जिंदगी के बारे में शक है मगर मौत के बारे में जर्रा बराबर शक नहीं। मौत का बहुत मुस्तहकम यकीन है कि हमें मरना है। और जानते हो ये मुसलमान मौत से क्यों नहीं डरता? मुसलमान मौत से इसलिए नहीं डरता हुजूर कि मोमिन की तमन्ना ये होती है कि ऐ काश, आप बेदार हैं ना, ए काश ये खताकार आंखें हो और वो नबी का जलवा हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दुनिया में ये गुनाह नबी का जलवा देखें, सबके नसीबे तो आला हजरत जैसे नहीं है यार। वो तो आला हजरत है। दूसरी मर्तबा हज पे गए हैं और चाहा कि रसूलुल्लाह के कदे राना का दीदार हो जाए। मुआजह अक़दस में पहुंचे हैं, खड़े हैं अदब के साथ, गुलगीर आवाज में, आंखों से आंसुओं का सैलाब रवा दवा है
اور ان کے دمیدہ چہرے پر، چمکتے ہوئے چہرے پر آنسو موتیوں کی طرح چمک رہے ہیں اور حسن میں اضافہ کر رہے ہیں، مانگ رہے رسول اللہ میں نے اب آپ کے قد رانا کی تعریف کی ہے، لبہائے نازنی کی تعریف کی ہے، عنبر فشاں زلفوں کی تعریف کی ہے، چہرہ بددہا کی تعریف کی ہے، سرمگی آنکھوں کی تعریف کی ہے۔ اے محمد رسول اللہ، اے جان کائنات، اے دعائے خلیل، اے تمنائے کلیم، اے بشارت مسیح، اے نور دیدہ عبداللہ، یہ جگر گوشہ آمنہ، آئیے کرم فرمائیے، ذرا جمال جہاں آرا تو دکھا دیجئے۔ دعا کر رہے ہیں اور پھر صبح کا سپیدہ نمودار ہوتا ہے، مایوسیوں کے ساتھ واپس آتے ہیں، پھر دوسری رات کو گئے ہیں، پھر واپس آ گئے ہیں، تیسری رات کو گئے ہیں تو اب خالی ہاتھ نہیں ہے، جذبات کا ایک سیل رواں ہے، ہاتھ میں قلم ہے اور کاغذ ہے، مواجہ رسول ہے اور تنہائی ہے۔ پھر امام احمد رضا نے وہ مشہور زمانہ نعت کہی ہے جس میں نعت کا حسن بھی ہے اور غزل کی آفاقیت بھی ہے۔ امام احمد رضا کہتے ہیں وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں، تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں۔ امام احمد رضا لکھتے جا رہے ہیں، آخر میں آ کر شکستہ خاطری کے ساتھ، ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ بارگاہ مصطفیٰ میں نیاز بند امتی کی طرح کہتے ہیں کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، تجھ سے کتنے ہزار پھرتے ہیں۔ کوئی کیوں پوچھے، یہ لفظ کوئی نکرہ کے طور پر استعمال کیا ہے، علماء اس کی نکارت کے اندر جتنی عظمتیں ہیں اس سے محجوز ہو رہے ہوں گے۔ مواجہ رسول سامنے ہے مگر اعلیٰ حضرت سامنے اشارہ کر کے خاص نہیں کرتے ہیں بلکہ کہتے ہیں کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں۔ بس رسول اللہ کی دیدار کا نسخہ کیمیا اثر یہی ہے کہ جب مومن کا دل ٹوٹتا ہے رخ مصطفیٰ بے حجاب ہو جاتا ہے۔ امام احمد رضا کا دل ٹوٹا ہے، مزار انور شک ہوئی ہے رسول اللہ نگاہوں کے ساتھ، رسول اللہ نگاہوں کے سامنے، اور غالباً یہی وہ مقام رہا ہوگا جب امام احمد رضا نے کہا ہوگا پیش نظر یہ نو بہار، سجدے کو دل ہے بے قرار، روکیے سر کو روکیے، ہاں یہی امتحان ہے۔ رسول اللہ کے جمال جہارہ کو دیکھا ہوگا، چاہا ہوگا سجدہ ریز ہو جائیں، مگر مفتی بڑا جوان ہے اعلیٰ حضرت کا، مفتی بڑا تگڑا ہے اعلیٰ حضرت کا، روک دیا، ارے ارے نہیں یہ نہ کرنا، یہ تو صرف اس کے سامنے جھکے گا، اللہ واحد قہار کے سامنے۔ مگر امام احمد رضا سا دیوانہ اگر چاہتا ہے کہ قدم رسول پر اپنے سر کا نذرانہ پیش کرے تو وہ اس کی ترکیبیں بھی جانتا ہے۔ مفتی نے کہا رکو رکو ٹھہرو، یہ نہیں کر سکتے، دیوانے نے کہا نہیں کروں گا۔ پھر امام احمد رضا نے مفتی کی طرف گھور کر دیکھا اور کہا مفتی صاحب آپ صحیح کہتے ہو، یہ سر رسول کے سامنے نہیں اللہ کے سامنے جھکے گا، مگر مفتی صاحب بتاؤ یہ فتویٰ کس کے لیے ہے؟ عاقل کے لیے ہے، ہوش مند کے لیے ہے، اس کے لیے ہے جو خودی میں ہو۔ یہ فتویٰ اس پہ نہیں لگتا جو بے خودی میں ہو، اس لیے کہتے ہیں بے خودی میں سجدہ دریا طواف، جو کیا اچھا کیا پھر تجھ کو کیا۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، کلام اعلیٰ حضرت۔ بے خودی میں سجدہ دریا طواف، جو کیا اچھا کیا پھر تجھ کو کیا۔ یہ نصیبے تو اعلیٰ حضرت کے ہیں کہ ظاہری طور پر رسول اللہ کا چہرہ دیکھ رہے ہیں، ہمارے نصیبے ایسے کہاں۔ لیکن اتنا یقین ہے کہ جب مریں گے قبر میں جائیں گے تیسرا سوال ہوگا، مصطفیٰ آ جائیں گے۔ آج پھولے نہ سمائیں گے کفن میں آسی، جس کے جویاں تھے ہے اس گل سے ملاقات کی رات۔ نبی کا آنا یقینی ہے، مگر اگر علماء توجہ فرمائے اور اجازت ہو تو میں ایک بات کہہ دوں، ان کا آنا یقینی ہے حضرت۔ اب میں جو بات عرض کر رہا ہوں اس کے لیے لفظ کاش استعمال کرتا ہوں۔ کاش نکیرین ہو، توجہ ہے آپ کی، نکیرین ہو اور ان کا تیسرا سوال ہو کیا کہتے تھے ان کے بارے میں، اور محمد رسول اللہ موجود، آقا تشریف لائے، اور جیسے ہی وہ کہیں ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل، ہماری شرمائی سی لجائی سی حیا والی آنکھیں دھیرے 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 اٹھیں۔ کاش
धीरे धीरे उठे और जब रुखे मुस्तफा पर पहुंचे तो वहीं ठहर जाए। काश ऐसा हो, वहीं ठहर जाए और हम नबी के जलवों में गुम हो, बस देख रहे हो। ताहा है, यासीन है, मुजम्मिल है, मुदस्सिर है, और फिर जाने क्या क्या तस्वुरात आ रहे हो। हम जलवों में गुम हो नबी के, उधर नकीरैन कहें ए क्या कहता था इनके बारे में, फिर हम नबी को देख रहे हो, फिर कहें ए क्या कहता था इनके, काश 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 ऐसा हो। हम तख्ती बांधे देख रहे हो, नकीरैन झुल्लाए और फिर आहिनी पंजों से। तवज्जो है, तवज्जो है। आखिरी बस जुमला, तकरीर का आखिरी जुमला अगर दिल पे असर कर जाए तो सुभान अल्लाह की गूंज में इस्तिकबाल कर लीजिएगा। नबी के जलवों में हम गुम हो, नकीरैन आहिनी पंजों से हमारे वजूद को दबाए, हड्डियां चरचराए और रहमते कायनात के दरियाए करम में जोश आए और मुस्तफा फरमाए नकीरैन ठहरो, आज इससे ना पूछो मैं कौन हूं, मुझसे पूछो ये कौन है। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।